अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सोशल कॉर्नर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़ारूक शेख। नाज़रीन, आज सोशल कॉर्नर में हम बात करेंगे स्लॉटर हाउस के बारे में। स्लॉटर हाउस एक ऐसी जगह जिसे मुजीबा खाना भी कहा जाता है, जहां पर जानवरों को ले जाकर डॉक्टर्स की ज़ेरे निगरानी ज़िबा किया जाता है। गवर्नमेंट की तरफ से स्लॉटर हाउस के लिए क्या क्या इकदाम किए जाते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो लाइफ स्टॉक ऑफिसर्स हैं वो गोश्त की क्वालिटी के बारे में, प्रोडक्शन के बारे में क्या कहते हैं। आज हम बात करेंगे इन सब इश्यूज़ के ऊपर। मेरे साथ मौजूद हैं मेरे मेहमान जनाब डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब, जो डिस्ट्रिक्ट लाइफ स्टॉक ऑफिसर फैसलाबाद हैं। इनसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेकिन सबसे पहले देखते हैं आज की रिपोर्ट। स्लॉटर हाउस यानी ज़िबा खाना ऐसी जगह है जहां जानवरों को ज़िबा किया जाता है। हुकूमत की जानिब से हर शहर में इसकी आबादी के मुताबिक स्लॉटर हाउस कायम किए जाते हैं, ताकि तमाम शहरियों तक ताज़ा गोश्त का हुसूल मुमकिन बनाया जा सके। स्लॉटर हाउस में जिंदा जानवरों को लाने से लेकर गोश्त हासिल करने तक एक मुकम्मल तरीकेकार अपनाया जाता है। शहर भर के कसाब अपने अपने जानवरों को ज़िबा करने की गर्ज से स्लॉटर हाउस में लेकर आते हैं। हुकूमत की जानिब से मुतय्यन करदा हेल्थ इंस्पेक्टर्स जानवरों को चेक करने के बाद उनकी रजिस्ट्रेशन करते हैं। जानवरों के गोश्त को स्लॉटर हाउस से बाहर लाने के लिए उस गोश्त पर पास की स्टैंप लगा दी जाती है, जो इस बात की तस्दीक है कि ज़िबाशुदा जानवर अपनी सेहत, उम्र और वजन के लिहाज से बिल्कुल ठीक है। बज़ाहिर तो इस तमाम मरहले में यूं महसूस होता है जैसे सब कुछ बहुत शफाफ और मुनज़्ज़म हो, लेकिन आम शहरियों की ताज़ा गोश्त के हुसूल के लिए शिकायत यूं की तूं है। फिर स्लॉटर हाउस के करीब रिहाइश पजीर लोग ज़िबाशुदा जानवरों की आलाइशों और गंदगी से सख्त परेशान हैं। टीएमए खुद 2 या 3 सेंटी वर्कर भेज देते हैं डेली, वो उनकी जिम्मेदारी है। वो फिर जहाँ से जो फिल्थ वगैरह जितना है वो रेडियो में डाल के ले जाएंगे। कोई जानवर जिसकी एज कम हो, 6 मंथ से बिलो हो, छोटा हो, एमएससीएटेड हो, या कोई प्रेगनेंट वगैरह लगे हमें फीमेल जानवर, उसको फिर हम रुकवा देते हैं कि ये सुबह स्लॉटर नहीं होगा। हुकूमत की जानिब से ठोस इक़दामात के फुकदान की वजह से स्लॉटर हाउस भी दीगर मसाइल की तरह एक अहम मसले की शक्ल इख्तियार कर चुका है। हम आज बात कर रहे हैं स्लॉटर हाउस के बारे में। स्लॉटर हाउस के लिए आप सबसे पहले तो ये बताएं कि गवर्नमेंट की तरफ से जो जगह आपको स्लॉटर हाउस के लिए जो मौजूद है, वहाँ पे कितने डॉक्टर्स आपके वर्किंग में होते हैं, इंस्पेक्शन में होते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िला फैसलाबाद में मुख्तलिफ TMAs के ज़ेर इंतज़ाम 9 स्लॉटर हाउसेज काम कर रहे हैं। जहाँ तक बात है फैसलाबाद शहर की, यहाँ पे TMA जिना टाउन और TMA लायलपुर टाउन के ज़ेर इंतज़ाम एक स्लॉटर हाउस काम कर रहा है। लेकिन इनमें भी जो शहर का सबसे बड़ा और पुराना स्लॉटर हाउस है वो मदनपुरा में है, जो TMA जिना टाउन के ज़ेर इंतज़ाम। डॉक्टर साहब, एक स्लॉटर हाउस पे कितने डॉक्टर्स होते हैं? इस वक्त एक स्लॉटर हाउस में एक वेटरनरी डॉक्टर जो है वो जानवरों की इंस्पेक्शन के लिए। और जानवरों की तादाद कितनी होती है वहाँ पे? इस वक्त मदनपुरा में तकरीबन 800-900 के करीब रोजाना जो छोटे जानवर यानी भेड़ बकरी ज़िबा होते हैं, और 90 से 100 के करीब जो बड़े जानवर गाय और भैंस ज़िबा होते हैं। इनकी तादाद जो है हफ्ते में मुख्तलिफ दिनों में बदलती रहती है, कि जैसे सोमवार के दिन जानवर ज़्यादा मकदार में ज़िबा होते हैं, और फिर जुमे को के दिन के आम पब्लिक हॉलीडे होती है, तो लोग ज़्यादा तादाद में अपने घरों की ज़रूरियात के लिए चीज़ें खरीद करने के लिए निकलते हैं, तो उस दिन ज़्यादा होते हैं। बकाया जो दिन है, हफ्ता हो गया या इतवार हो गया, इन दिनों में जानवर निस्बतन थोड़े कम ज़िबा होते हैं। लेकिन आप एक हफ्ते की एवरेज निकालें तो मदनपुरा स्लॉटर हाउस में तकरीबन 800-900 छोटा जानवर रोजाना, और जो 90 से 100 के करीब बड़े जानवर ज़िबा होते हैं। डॉक्टर साहब, तकरीबन 1000 के करीब जानवर ज़िबा किए जाते हैं रोजाना, और वहाँ पे एक डॉक्टर साहब इंस्पेक्शन करते हैं। आपके ख्याल में काफ़ी है एक डॉक्टर साहब की इंस्पेक्शन? असल में हकीकत ये है कि चूंकि ये स्लॉटर हाउस ज़ेर इंतज़ाम चल रहे हैं TMAs के, जिना टाउन में पहले से जब यहाँ पे कॉरपोरेशन भी थी तो ये चलता था स्लॉटर हाउस, और जो फैसलाबाद में उस पर कॉरपोरेशन थी उनके अपने यहाँ पे डॉक्टर साहब थे, और उनके साथ
ایک پورا عملہ چلتا تھا، لیکن انفارچونیٹلی وہ ریٹائر ہو گئے. تو جناح ٹاؤن نے ہمیں ریکویسٹ کی محکمہ لائف اسٹاک کو کہ ہمیں جانوروں کی ذبح خانے میں سروس پرووائڈ کرنے کے لیے ایک ڈاکٹر صاحب دیں. تو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے ان کو ڈاکٹر شاہد اکرم جو کہ ہمارے ایک ویٹرنری ہاسپٹل میں پوسٹڈ ہیں، ہم نے ان کی ایڈیشنل ڈیوٹی لگا دی کہ وہ وہاں پہ رہیں. شاہد صاحب جو ہیں یہ ٹیمپرری ڈیوٹی کر رہے ہیں وہاں پہ، پرماننٹ ڈیوٹی پہ ہیں؟ اس وقت ہمارے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے وہ ٹیمپرری گئے ہیں، لیکن وہ ڈیوٹی وہاں پہ پرماننٹ کرتے ہیں. جتنے دن سلاٹرنگ ہوتی ہے، مثلا تھرسڈے سے لے کے منڈے تک وہ ریگولر وہاں پہ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ٹیوزڈے اور وینسڈے ہے وہ الٹیمیٹلی چونکہ سلاٹرنگ کی چھٹی ہوتی ہے تو وہاں نہیں پہنچے. صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹرز کی جیورسڈکشن جو ہوتی ہے وہ لمیٹڈ ہوتی ہے یا پوری سٹی کے اندر کسی بھی سلاٹر ہاؤس کی جو انڈر جو قصاب ہیں ان کا انسپیکشن کر سکتا ہے؟ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا ہے کہ فیصل آباد میں 2 سلاٹر ہاؤس کام کر رہے ہیں، ایک جناح ٹاؤن کا اور ایک لائل پور ٹاؤن کا. لامحالہ جس ٹاؤن کے ساتھ ان کا تعلق ہے ان کی جیورسڈکشن وہی ٹاؤن ہوگی. اور لیکن جو آپ نے بات کی ہے نا کام کرنے کا طریقہ کار، ویٹرنری ڈاکٹر کا کام کا وہاں پہ ایک رول ہے لمیٹڈ، اور اس کے ساتھ وہ انڈر سپرویژن یا گائیڈنس وہ ٹی ایم میں کام کرتی ہیں. ذبح خانے کا جو ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل جتنے بھی کنٹرول ہے نا وہ ٹی ایم میں جناح ٹاؤن کے پاس ہے. ڈاکٹر صاحب کا کام یہ ہے کہ وہ صبح ارلی ان دی مارننگ وہاں جائیں، جو جانور وہاں پہ سلاٹرنگ کے لیے آئے ہیں ان کو معائنہ کیا جائے کہ وہ صحت مند ہیں. جو صحت مند جانور ہیں ان کو سلیکٹ کر لیا جائے اس دن ذبح ہونے کے لیے، اور جو انفٹ جانور ہیں ان کو نہ ذبح ہونے دیا جائے. تو فیلڈ وزٹ بھی ہوتا ہے اس کا؟ فٹ میں یہی ہے کہ وہ جانور صحت مند ہو. نہیں، فیلڈ وزٹ ہوتا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں سلاٹر ہاؤس کے علاوہ فیلڈ وزٹ بھی کرتے ہیں، جا کے قصاب کی دکانوں پہ جاتے ہیں وہاں پہ. تو میرے پوچھنے کا مقصد یہ تھا 10 بجے سلاٹر ہاؤس ٹائم ختم ہو جاتا ہے. لامحالہ جو بندہ صبح کا کام کر رہا ہے اس کو فریش اپ ہونے کے لیے تھوڑا سا ٹائم چاہیے. اور اس کے بعد ایسے ہی جناح ٹاؤن نے اور لائل پور ٹاؤن نے اپنی ٹیمیں بھی بنائی ہوئی ہیں جو اپنے علاقے میں دیکھتے ہیں کہ کوئی ان آتھورائز یعنی سلاٹر ہاؤس کے بعد جانور تو نہیں ذبح ہو رہے، اور جو ان آتھورائز جانور ذبح ہو رہے ہیں ان کے خلاف جو سلاٹر کنٹرول ایکٹ ہے اس کے تحت کارروائی کی جاتی ہے. اور ان کے چالان جو ہیں وہ جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب کی عدالت میں پیش کیے جاتے ہیں جہاں پہ ان کو ٹرائل ہوتی ہے، اور ان کو جو بھی افینس اس نے کیا ہو، قانون شکنی کی ہو، اس کے مطابق اس کو سزا دی جاتی ہے. لوگوں کا ایک عام کوشچن یہ ہوتا ہے کہ انسپیکشن پراپر نہیں ہوتی ہے. جیسے آپ نے مجھے بتایا ہے کہ تقریباً 1000 کے قریب جانور ذبح کیے جاتے ہیں اور وہاں پہ ایک ڈاکٹر وہاں پہ اپنی ڈیوٹی دیتا ہے. ایک ڈاکٹر کی ڈیوٹی کافی ہے آپ کے خیال میں بینگ دا لائف اسٹاک آفیسر آپ کیا ریکوائرڈ کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 150 جانور جو ہے نا وہ بنیادی طور پہ ایک آدمی کر سکتا ہے. میکسیمم 200 جانور دیکھ لے کہ وہ پہلے دیکھ لے جانور، اور اس کے بعد ذبح ہونے کے بعد پوسٹ مارٹم کیا اس کا دیکھا جائے کہ آیا اس کے اندرونی اعضاء میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے، اگر ہے تو وہ ضائع کیا جائے، وہ مثلا پھیپھڑے میں ہو، اس کے جگر میں ہو، وہ کر لے. تو لامحالہ میرے خیال کے مطابق محکمہ کا بھی اس بارے میں یہی خیال ہے، صوبائی محکمہ لائف اسٹاک کا، کہ جہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں جانور ذبح ہوتے ہیں وہاں پہ تقریباً 4-5 ڈاکٹر صاحبان ہونے چاہیے تاکہ جو ان کی جانوروں کی ذبح ہونے سے پہلے بھی انسپیکشن پراپر طریقے سے ہو جائے، اور اس کے بعد جب وہ گوشت ذبح خانے سے باہر نکل رہا ہو تو اس وقت بھی ان کی پراپر انسپیکشن ہو جائے. یعنی ٹیمیں 2 بن جائیں کہ 2-1، کیونکہ سارے جانور ایک وقت میں تو نہیں ذبح ہوں گے، لامحالہ وہ ایک ترتیب سے ہوتے جائیں گے ایک مخصوص جگہ پہ، کہ 2-3 آدمیوں کی ڈیوٹی ہو جو ان کو جانور کو صحت مند کو دیکھیں، ایک یارڈ ہو، کھلی جگہ ہو جہاں پہ وہ دیکھیں، اور جب ذبح ہو اس کی نگرانی کی جائے، اور اس کے بعد جب ذبح ہو کہ گوشت مارکیٹ میں جانے لگے اس کو پراپر سٹیمپنگ ان کی زیر نگرانی ہو، اور وہ لوگوں کے لیے ایک بہتر سرٹیفائڈ یعنی ہو وہ گوشت لوگوں کو مہیا ہو سکے.
ناظرین سلاٹر ہاؤس کے بارے میں آج ہم بات کر رہے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عبد الرحمان صاحب جو ڈسٹرکٹ لائف اسٹاک آفیسر فیصل آباد ہیں. اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. یہاں لیتے ہیں ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے.